अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द आइडिया लैब। मैं हूं आपकी होस्ट आयमा सैयद, एक पीएचडी स्कॉलर, एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजिस्ट और एक बिजनेस एंटरप्रेन्योर। अब तक आइडिया लैब ने आपके लिए क्या किया है? आइडिया लैब आपके लिए ऐसे बिजनेस आइडियाज लाया जिनमें आप सीख सकते हैं कि 3,000 से 10,000 रुपए में कारोबार कैसे शुरू होता है, चीजें कहाँ से लेते हैं, क्लाइंट्स को कैसे पहुंचाते हैं। इसके ऊपर पूरी प्लेलिस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है चैनल पर। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि जो कंपनीज इंटरनेशनली मिलियन, बिलियन एंड ट्रिलियन रुपीस कमाती हैं, वो किस प्रोडक्ट और सर्विस से कमाती हैं और आप उसे स्मॉल स्केल लेवल पर कैसे शुरू कर सकते हैं। आपकी इन्वेस्टमेंट आपके पैसिव अर्निंग का जरिया कैसे बनती है, स्टॉक्स क्या हैं, पीएसएक्स क्या है, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर आपकी गवर्नमेंट आपके पैसे सेफ कैसे रखती है, और इसके अलावा कंपनीज में इन्वेस्ट करने से पहले उनकी फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस कैसे की जाती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कैसे पढ़ी जाती हैं। मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं, लेकिन मैंने अपनी जर्नी से जो कुछ सीखा आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आप आइडिया लैब के साथ ग्रो कर सकें। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द आइडिया लैब। और आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक को, जिस चीज़ को समझने वाले हैं वो है केएससी वर्सेस केएमआई। यानी जो हमारे पास केएससी इंडेक्स है और केएमआई इंडेक्स है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर, इसके अंदर जो कंपनीज लिस्टेड होती हैं जिनमें आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, और उस इन्वेस्टमेंट करने के बाद यानी आप उसमें अपने पैसे इन्वेस्ट करते हैं, जो पाकिस्तान का एक लीगल पैटर्न है पीएसएक्स का, और उसके बाद आप उन कंपनीज से डिविडेंड की में और कैपिटल गेन की सूरत में फ़ायदा हासिल करते हैं। अब यानी ये जो एक इन्वेस्टमेंट के साथ साथ कह लें कि मनी अर्निंग का जो प्लेटफॉर्म है पीएसएक्स वो है। तो हमने इसके हवाले से बहुत सारी चीज़ों को कवर किया, टॉपिक्स को कवर करते गए, और एक बहुत कॉमन सा जो कह लें कि मेरे पास कई बार सवाल आ चुका वो ये था कि केएससी और केएमआई, इनके दरमियान कन्फ्यूजन काफ़ी था लोगों को। तो आज हम इसके ऊपर क्लियर करेंगे कि केएससी और केएमआई में फ़र्क क्या है, और उनमें से आपको एज अ बिगिनर या एज अ प्रोफेशनल किस इंडेक्स को फॉलो करना चाहिए। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं केएससी ऑल से। हम इसको सीक्वेंस से लेके चलेंगे। यहाँ पर मैं सबसे पहले यही कहूँगी कि हर इंडेक्स जो है, मार्केट इंडेक्स जो होता है, वो एक डिफरेंट एंगल दिखाता है। इन इंडेक्सेस को समझना बिगिनर्स इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है, ताकि वो मार्केट का ट्रेंड, मूवमेंट और इन्वेस्टमेंट की जो अपॉर्चुनिटी है उसको आइडेंटिफाई कर सकें। अब अगर हम सबसे पहले एक बात करें कि जो इंडेक्स एक होता क्या है, तो इंडेक्स बेसिकली ग्रुप ऑफ कंपनीज होती हैं जो स्टॉक मार्केट की परफॉर्मेंस का एवरेज दिखाती हैं आपको। जैसे एक थर्मामीटर होता है जिसके अंदर आप टेम्परेचर आपको पता चलता है, इसी तरह जो इंडेक्स है वो पीएसएक्स के लिए एक थर्मामीटर का काम करता है, एक टेम्परेचर का काम करता है। अगर इंडेक्स ऊपर जा रहा है तो यानी मार्केट को हेल्दी समझा जाता है, अगर इंडेक्स नीचे जा रहा है तो मार्केट को वीक समझा जाता है। बेयरिश एंड बुलिश मूवमेंट्स इसके अकॉर्डिंगली देखी जाती हैं। अब अगर हम केएससी ऑल की बात करें तो केएससी ऑल जो है वो पीएसएक्स की सब कंपनीज, जितनी यानी कंपनीज मौजूद हैं जो पीएसएक्स पे रजिस्टर्ड हैं, उन सबको इंक्लूड करता है। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा और ब्रॉड इंडेक्स समझा जाता है। इसमें अप्रॉक्सीमेटली 600 प्लस कंपनीज शामिल हैं। अब ये अहमियत क्यों रखता है? मार्केट की ओवरऑल शीट दिखाता है, ये ओवरऑल बता देता है कि आज पूरी की पूरी मार्केट कहाँ स्टैंड कर रही है। मार्केट के हर सेक्टर का जो भी प्रेशर है, स्ट्रेंथ है, वो सब यहाँ शो हो जाती है। अगर केएससी ऑल ऊपर गया है तो मतलब ये है कि मार्केट वाइड जो है वो बाइंग कर रही है। अगर केएससी ऑल नीचे गया है तो इसका मतलब है कि मार्केट जो है उसमें पैनिक सेलिंग है या प्रेशर सेलिंग हो रही है, और बुलिश या बेयरिश मोड जो है इसकी डायरेक्शन आपको ये अंदाज़ा लगाने में मुकम्मल तौर पे अंदाज़ा कि आपको पूरी एक क्लियर पिक्चर दे देती है। तो केएससी जो ऑल है वो कंप्लीट मार्केट के लिए ना ऐसे ही है जैसे एक एक्सरे होता है। जैसे आप एक्सरे के अंदर हर चीज़ देख सकते हैं, इसी तरीके से केएससी ऑल में आपको पूरी की पूरी पीएसएक्स का अंदाज़ा हो जाता है। अब केएससी ऑल के अंदर जो मूव्स हैं वो अप और डाउन होती किस तरीके से हैं, तो जब बेसिकली वो सारी मैक्रो इंडिकेटर्स और माइक्रो इंडिकेटर्स पे डिपेंड करती हैं। अब उसमें मैक्रो इंडिकेटर्स में आपके ग्लोबल प्रेशर्स आ सकते हैं, आपके इंटरनल पॉलिटिक्स आ सकती हैं, आपकी इन्फ्लेशन आ सकती है, आपकी बहुत सारी सिचुएशंस हैं, या फिर मार्केट की जो कंपनीज जो हैं उनके पर्सनल कोई फाइनेंशियल इश्यूज हैं, उनके लॉसेस भी इसके अंदर अफेक्ट डाल सकते हैं। अब जो केएससी ऑल है ये स्ट्रॉन्ग इन्वेस्टर का जो कॉन्फिडेंस है जब भी ऊपर जाती है, तो इसका मतलब ये होता है कि इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है वो ओवरऑल मार्केट में पॉजिटिव है, और जो ज़्यादा सेक्टर्स हैं वो ग्रीन है। ऐसा नहीं है कि केएससी ऑल का मतलब ये होगा कि सारी कंपनीज ग्रीन है, इसका मतलब ये कि मोस्ट ऑफ द कंपनीज जो होंगी वो ग्रीन होंगी, जिसकी वजह से इंडेक्स जो है वो पॉजिटिव की तरफ शो हो रहा है। और जो फॉरेन एंड लोकल इन्वेस्टर्स हैं वो इस वक्त बाइंग मोड में हैं और वो बाइंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो है वो केएससी
all جو ہے وہ اپ سائڈ کی طرف دیکھا جاتا ہے. اب اگر KSE all جو ہے وہ نیچے آ رہا ہے, وہ فال کر رہا ہے, تب کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی پولیٹیکل ایشو ہے, کوئی اکنامک سلو ڈاؤن ہو رہی ہے, کوئی فورن سیلنگ ہو رہی ہے, یا جو زیادہ تر نمبر آف سٹاکس ہیں ان کی جو ایوریج ہے وہ نیگیٹو میں ہے, جس کی وجہ سے جو KSE all کا انڈیکس ہے وہ نیگیٹو ہے. تو یہ آپ کو ایک کمپلیٹ پکچر دے دیتا ہے یہاں سے. اب اگر ہم یہ دیکھیں کہ KSE 100 کیا ہوتا ہے, تو KSE 100 بیسیکلی PSX کی ٹاپ 100 سب سے بڑی کمپنیز کو انکلوڈ کرتا ہے. یہ اب یہاں پر ہمیں ایک چیز کو سمجھنا ہے کہ KSE all اور KSE 100, ان میں KSE all کے اندر جو ہے آپ کے پاس شریعہ کمپلائنٹ اور نان شریعہ کمپلائنٹ, یعنی جن کمپنیز کو آپ حلال کنسیڈر کر رہے ہوتے ہیں اور جن کو نہیں کنسیڈر کر رہے ہوتے ہیں حلال, وہ ساری کمپنیز اس میں شامل ہیں. آپ نے جب بھی انویسٹمنٹ کرنی ہوتی ہے, چاہے آپ KMI 30 کے اندر بھی کر رہے ہو, آپ کو اپنے اسلامک اسکالر سے اسی طرح گائیڈنس لینے کی ضرورت ہوتی ہے جس طریقے سے آپ اپنے فائنینشیل ایڈوائزر سے گائیڈنس لیتے ہیں. تو اب ہمیں ایک چیز سمجھ آ گئی کہ جو KSE all ہے اس کے اندر شریعہ بیسڈ کمپنیز اور نان شریعہ کمپنیز ساری شامل ہیں. جو KSE 100 ہے اس میں بھی آپ کے پاس شریعہ بیسڈ کمپنیز اور نان شریعہ کمپنیز ساری موجود ہیں, لیکن یہاں پر اب تمام PSX کی کمپنیز نہیں ہیں. KSE 100 دکھا رہا ہے, آپ کو بتا رہا ہے خود بخود کہ اس میں ٹاپ کی جو 100 کمپنیز ہیں جو PSX کا میجر پورشن اکانومی کو سسٹین کروا رہی ہیں, وہ ٹاپ لارجسٹ کمپنیز جو ہیں وہ اس کے اندر شامل کی جاتی ہیں. اور یہ لارجسٹ مارکیٹ جو کیپٹلائزیشن والی کمپنیز ہیں ان کو کنٹین کر رہا ہوتا ہے, اور مارکیٹ سائز جو ہے اس کو مینٹین کرتا ہے اس کے تھرو. اب اگر ہم یہ دیکھیں کہ یہ کیوں اتنا مشہور ہوا اور اس کو ہی کیوں جب بھی مارکیٹ کی سچویشن آپ کو PSX کے حوالے سے آپ سنتے ہیں, ڈسکشنز ہوتے ہیں, کوئی مارکیٹ کا کریش پلان ہو رہا, مطلب بیسیکلی جب بھی مارکیٹ کے کریش کے حوالے سے جو بھی آپ کے پاس پلاننگ اسٹریٹجیز آ رہی ہوتی ہیں یا بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ آج کی مارکیٹ کا انالیسس کیا ہے, تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ KSE 100 کا ذکر سب سے زیادہ ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ ایک مشہور انڈیکیٹر ہے. اور یہ کیوں مشہور ہے؟ یہ اس لیے کیونکہ یہ نیوز میں, میڈیا میں, انالیسس میں سب جگہ اس کو کوٹ کیا جاتا ہے. یہ مارکیٹ کے 70 سے 80% کے جو سائز ہے اس کو کور کر لیتا ہے. یعنی اس کے اندر وہ کمپنیز آ جاتی ہیں جو میجر سٹیک رکھتی ہیں آپ کی اکانومی کو مینٹین کرنے کے لیے, اور پھر اسی وجہ سے اس کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. اب اس کا جو پرپز ہے وہ تو ہمیں سمجھ آ گیا کہ یہ آپ کو میجر انڈسٹریز جو ہے اس کو ٹریک کرنے میں ہیلپ کرتا ہے, میجر سیکٹرز جو ہے وہ اس میں کور ہو جاتے ہیں, اس میں بڑی کمپنیز کی پرفارمنس شامل ہو جاتی ہے, اور یہ ایک سٹیبل بینچ مارک سمجھا جاتا ہے. اب جب یہ اوپر جا رہا ہے تب کیا مطلب ہے اس بات کا, اور جب یہ نیچے جا رہا ہے تب اس کا کیا مطلب ہے. اگر اس کو PSX کی لینگویج میں کہا جائے تو بیئرش اور بلش موومنٹ کے اندر KSE 100 کی جو موومنٹ ہے اس کا مطلب کیا ہے. اگر یہ آپ کا جو سٹاک ہے وہ انڈیکس ہے, جو KSE 100 کے جو انڈیکس ہے وہ آپ کا اوپر کی طرف جا رہا ہے, یعنی کہ اس میں جو ٹاپ 100 کمپنیز ہیں وہ اپ سائڈ کی طرف موو کر رہی ہیں, تو اس میں مطلب یہی ہے کہ انویسٹرز جو ہیں وہ زیادہ بائنگ دکھا رہے ہیں. اوور آل مارکیٹ کا جو سینٹیمنٹ ہے وہ پازیٹیو ہے, بلو چپ کمپنیز جو ہیں وہ بہتر پرفارم کر رہی ہیں, اکانومی جو ہے وہ الٹیمیٹلی اپنا اسٹرانگ نظر آ رہی ہے. اور اگر KSE 100 آپ کا ڈاؤن سائڈ پہ موو کر رہا ہے, بیئرش موڈ دکھا رہا ہے, تو مطلب کہ اگین پولیٹیکل ایشوز آپ دیکھ رہے ہیں کوئی نہ کوئی, یا پھر اکانومی جو ہے وہ ویک سگنلز پر ہے, یا بگ انویسٹرز جو ہیں وہ یا فارنرز جو ہیں وہ اپنی جو سیلنگ ہے اس کو دکھا رہے ہیں. تو یہ میجر کہنے کی چیزیں ہوں گی جو آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں. اور ہم اگر KSE 100 کو ایک لائن میں ڈسکرائب کریں تو یہ جیسے ہم نے KSE all کو کہا کہ وہ ایک ایکس رے کی طرح ہے, اسی طرح جو KSE 100 ہے وہ آپ کا مین انڈیکس سمجھا جاتا ہے, جس سے آپ کو جو ایک مرر کی طرح ہے آپ کو ریفلیکٹ کر دیتا ہے. اگر وہ ایکس رے تھا تو یہ مرر ہے, جہاں آپ کو پوری ایک ڈائریکشن جو ہے ریئل PSX کی موومنٹس کی وہ ریفلیکٹ ہو جاتی ہے. اب یہاں پر آ جاتے ہیں اب KMI کے اوپر. ہم نے اب تک بات کری KSE کی, یعنی کہ جس میں شریعہ نان شریعہ کمپنیز ساری شامل ہوتی ہیں. KMI 30 کیا ہوتا ہے؟ KMI 30 کا مطلب ہے ٹاپ 30 کمپنیز جو شریعہ کمپلائنٹ ہیں. اور یہ جو ہے اس کے اوپر ہم نے ڈیٹیل ویڈیو کور کی ہے, تو یہاں پر میں اس کو سمرائزڈ ہی رکھوں گی تاکہ ہم اپنے وقت کو سیو کر کے اس کانسیپٹ کو بہتر سمجھ سکیں. ہم KMI 30 انڈیکس کی بات کریں تو KMI 30 کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر ٹاپ 30 شریعہ کمپلائنٹ کمپنیز کو لسٹ کیا جاتا ہے. یہ وہ کمپنیز ہیں جن کے اوپر جن کی جو اسکریننگ ہے وہ دو طریقے سے ہوتی ہے. یعنی یہ پہلے تو دیکھا جاتا ہے ان کمپنیز کے لیے کہ یہ جو کاروبار ہے وہ حلال ہے, کہیں یہ انشورنس
इंश्योरेंस का कारोबार तो नहीं है, कहीं ये इंटरटेनमेंट का कारोबार तो नहीं है। ऐसी कंपनीज जो इस तरह की, उसमें एक तो वो वैसे ही शरिया कॉम्प्लाइंट नहीं होती, लेकिन जो कंपनीज इस शरिया कॉम्प्लाइंट कंसीडर की जाएं उनमें भी कौन सी हैं जो सबसे बेहतरीन नंबर ला रही हैं। अब इसकी मिसाल आप यूँ भी ले सकते हैं कि क्लास में 100 स्टूडेंट्स थे और उन 100 स्टूडेंट्स में से आपने हर बच्चे ने अपना एग्ज़ाम दिया, हर बच्चे ने अपनी सेल्स करी, हर यहाँ पर जो हर स्टूडेंट है वो हर कंपनी है और हर कंपनी ने अपनी बिजनेस किया है, अपनी सेल्स दिखाई हैं, अपने रूल्स बनाए हैं, उन रूल्स को अपनी कंपनी पे अलाउ किया है। उसके बावजूद वो स्ट्रिक्ट रूल्स बनाने के बावजूद कुछ कंपनीज जो हैं वो बेहतरीन परफॉर्म कर रही हैं, तो उनको KMI 30 का हिस्सा बनाया जाता है कि वो मार्केट का लार्ज कैप भी रखती हैं, अर्निंग्स भी उनकी सबसे ज़्यादा होती हैं और इसके अलावा वो रिटर्न्स भी अच्छे दे रही होती हैं और वो शरिया बेस्ड उसके अंदर जो कह लें कि स्ट्रिक्ट रूल्स हैं उनके अंडर आ रही होती हैं, तो इनको इसलिए KMI 30 का हिस्सा बनाया जाता है। अब यहाँ पर ये जो कंपनीज़ हैं ये आपके पास PSX के अंदर इनको मैनेज करने के लिए अलमेज़ान मैनेजमेंट कंपनी का भी और PSX जो है इनको मिलकर इस इंडेक्स की स्क्रीनिंग करते हैं। अब अगर हम ये देखें कि इसका मकसद क्या है, ये जो हमारे पास KMI 30 है, तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोग जो हैं वो नहीं चाहते कि वो नॉन शरिया बेस्ड कंपनीज़ में इन्वेस्ट करें, तो उनके लिए PSX ने खुद एक इंडेक्स बना दिया ताकि वो ईजिली कंपनीज़ को सेलेक्ट कर सकें, उनको देख सकें, उनमें इन्वेस्ट कर सकें, रादर देन कि वो 600 कंपनीज को अलग अलग सर्च करते और देखते कि इनमें से, और खुद अपनी एक मैनुअल लिस्ट बनाते। आपके पास एक ऑटोमेटिक लिस्ट एक इंडेक्स की सूरत में मौजूद है जो आपको बताता है कि पिछले 5 साल में इन कंपनीज के अंदर जो भी रिकम्पोजिशन हुई। अच्छा, एक चीज़ हमें याद रखनी है कि ये जितने भी इंडेक्सेस होते हैं इनके अंदर साल में 2 बार रिकम्पोजिशन हो सकती हैं, यानी जब कंपनीज अच्छा परफॉर्म नहीं करती हैं तो जिस तरह स्कूल में 2 बार पेपर्स होते हैं, कॉलेज में 2 बार पेपर्स होते हैं, सेमेस्टर होता है, इसी तरीके से PSX भी है कि यहाँ पर भी साल में 2 दफ़ा इन कंपनीज का अगेन एनालिसिस किए जाते हैं और जो कंपनीज अगर अच्छा परफॉर्म नहीं करती तो उनको उस लिस्ट के अंदर से, चाहे वो KSE 100 हो, KMI 30 हो, KSE ऑल हो या जो भी इंडेक्स हो, उनमें से उनको निकाल दिया जाता है और जो कंपनीज बेहतर परफॉर्म कर रही होती हैं उनको शामिल करके एक नए इंडेक्स की शक्ल दे दी जाती है। अगर वही कंपनीज जो पहले मौजूद थी वो बेहतरीन परफॉर्म कर रही हो तो उसी के साथ इंडेक्स को आगे मूव ऑन करवा दिया जाता है। तो जो KMI 30 का पर्पज़ है वो ऑब्वियसली इस चीज़ को फुलफ़िल करता है कि ये 30 स्ट्रॉन्गेस्ट इस्लामिक कंपनीज़ हैं और ये एक किस्म का जो KSE 100 है उसका अल्टरनेटिव समझा जाता है इस्लामिक इन्वेस्टर्स के लिए, यानी जो लोग शरिया नॉन शरिया दोनों में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, अपने इस्लामिक स्कॉलर से गाइडेंस लेने के बाद, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र्स से गाइडेंस लेने के बाद, तो वो KMI 30 में कर सकते हैं। या आज और बेसिकली देखें बहुत सारे लोग जो हैं इस बैकग्राउंड से भी आ रहे होते हैं या इन चीज़ों को इजीली अंडरस्टैंड कर लेते हैं, इस चीज़ों को समझ लेते हैं, तो वो फंडामेंटल कंपनीज़ को समझने के बाद उनके अंदर खुद इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको शरई एडवाइस लाजमी ले लेनी चाहिए। अब अगर हम ये देखें कि इन कंपनीज़ को सेलेक्ट करने का क्राइटेरिया क्या रहता है, तो इसके अंदर जो KMI 30 है, सबसे पहले कि इनका शरिया कॉम्प्लाइंट होना लाजिम है। अब उसके लिए हमने पहले ब्रीफ में बहुत लंबी वीडियो बना चुके हैं और अगर आप चाहेंगे तो मैं उसके ऊपर अगेन पर्टिकुलरली इस बात पर कि वो शरिया कॉम्प्लाइंट कैसे होती हैं उन पर हम अलग से बात कर लेंगे। इनके अंदर एक तो ये चीज़ है कि ये लो डेट यानी कि लोन्स, इंटरेस्ट बेस्ड लोन्स जो होते हैं वो इनके कम होते हैं। अब ये सारे मैनेजमेंटल बेसिस पे रखे गए हैं क्योंकि देखिए एक ही होता है कि हम बहुत बार इसके बारे में कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट बनती है कि भाई हम 1% भी रिबा या 1% भी जो इंटरेस्ट है वो अलाउड नहीं है, तो फिर ये कैसे इतना बड़ा परसेंटेज जो है इनको अलाउ किया गया है। सो ये एक ओपन एंडेड कन्वर्सेशन है और अभी जो भी हमारे सामने चीज़ें हैं और जब हमें इस्लामिक स्कॉलर्स अगर उसके हवाले से इजाज़त दे रहे हैं सो वी शुड हैव टू इन्वेस्ट, और हम उसको फ्यूचर में हमें कोशिश करना चाहिए कि जहाँ भी जिस भी प्लेटफॉर्म पे हमें मौका मिले, इन कंपनीज़ की जब भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग्स होती हैं उसके बाद जब ये आपको मौका देते हैं ईमेल के थ्रू कभी आपसे बात होने का या कोई इलेक्शन का या कुछ ना कुछ ईमेल कनेक्शन होता है इन कंपनीज़ के साथ, तो आप वहाँ पर अपनी बात रखें और ताकि कंपनी को ये बात पता हो कि आपने अपना पार्ट जो है एज एन इन्वेस्टर उसमें प्ले किया है। और अगर देखा जाए तो ये रियल बिजनेस एसेट्स को रख रहे होते हैं, यानी कि इन बिजनेसेस के अंदर जो KMI 30 के हैं कुछ लिमिटेशंस हैं, यानी आप सिर्फ पेपर डॉक्यूमेंटेड बिजनेस नहीं शो कर सकते हैं, आपका कुछ भी एसेट जो है उसका फिक्स्ड अमाउंट की जो एसेट्स हैं उनका होना बहुत ज़रूरी होता है। आपको
جو ریسیویبلز ہیں وہ آپ کے لو ہونے چاہیے، جو یعنی آپ نے پیپر میں شو کیے ہوئے آئے نہیں ہوتے، ان کی بات ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ جو آپ کا ٹریڈنگ والیوم ہے ان کا ہائی ہونا چاہیے، مارکیٹ کیپ لارج ہونا چاہیے. سو یہ اس طرح کے اور بھی بہت سارے انڈیکیٹرز ہیں جن کو دیکھ کر انکم ریشو جو نان کمپلائنٹ سے آ رہی ہوتی ہے وہ اس میں 5% سے زیادہ الاؤڈ نہیں ہوتی ہے، اور اس پر بھی جب ڈویڈنڈ آپ کو ملتا ہے تو اس کی 5% کی آپ ڈویڈنڈ پیوریفیکیشن کرتے ہیں. اب یہ KMI30 آبویسلی اس لیے لوگ پریفر کرتے ہیں کہ وہ انٹرسٹ بیسڈ کمپنیز ہوتی ہیں، یا کم کہہ لیں گے انٹرسٹ بیسڈ ہوتی ہیں، اور یہ اسٹرانگ ہیلدی سمجھی جاتی ہیں، ان کی گروتھ اچھی ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس اسلامک میوچل فنڈز بھی اویلیبل ہوتے ہیں اور ETFs بھی اویلیبل ہیں. ہم ان شاء اللہ تعالیٰ مختلف ETFs کنونشنل نان کنونشنل یعنی کہ بیسکلی اسلامک اور کنونشنل دونوں کے ETFs کے اوپر بھی جلدی ویڈیو لائیں گے، جس میں ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ ہمارے پاس ٹوٹل کتنے ETFs ہیں اور ان میں کون سے اسٹاکس ہیں اور کون سا ETF جو ہے وہ بیسٹ پرفارم کر رہا ہے. اب اگر ہم KMI all کی بات کریں تو اب ہم یہاں پر اس چیز کو ساتھ ساتھ سمجھتے جا رہے ہیں کہ KSE all جو تھا وہ ہمارے پاس تھا جس میں شریعہ نان شریعہ کمپنی ساری شامل تھیں. KSE30 وہ تھا جس میں نان شریعہ بیسڈ ہمارے پاس 30 کمپنیز شامل تھیں. KMI30 ہمارے پاس وہ انڈیکس تھا جس میں ہمارے پاس شریعہ بیسڈ 30 کمپنیز شامل تھیں. اور KMI all ہمارے پاس وہ انڈیکس ہے جس کے اندر ہمارے پاس ساری اسلامک کمپنیز شامل ہیں. یعنی جس طریقے سے KSE all تھا اسی طرح سے KMI all ہے، اور یہاں پر ہمارے پاس 200+ اسلامک کمپنیز جو ہیں وہ PSX پر رجسٹرڈ ہیں، جو کہ پیورلی حلال پوائنٹ آف ویو رکھتی ہیں، اور ان کی اسکریننگ کی جاتی ہے اور اس کے بعد ان کو اس انڈیکس کا حصہ بنایا جاتا ہے. اور یہ جو ہے آپ کو یہ بالکل اسی طرح سے ان کی اسکریننگ ہوتی ہے جس طریقے سے KMI30 کی ہے. پہلے KMI all بنتا ہے، پھر ان کمپنیز میں سے ٹاپ 30 کمپنیز جو ہیں وہ KMI30 کا حصہ بنتی ہیں. اب جب بھی KMI all اوپر جائے گا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اوبویسلی اسلامک کمپنیز جو ہیں وہ آؤٹ پرفارم کر رہی ہیں، بیسٹ پرفارم کر رہی ہیں، حلال انویسٹمنٹ جو ہیں اس کی طرف ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے. اور دیکھیں ایز اے ریسرچر بھی میں یہاں سے ایک بات کہوں گی کہ جب آپ آرٹیکلس کو پڑھتے ہیں، چیزوں کو پڑھتے ہیں، تو پوری ایک ڈائنامکس جو ہیں گلوبلی شفٹ ہو رہے ہیں مارکیٹنگ کے اندر بھی اور ان چیزوں کے اندر بھی کہ وہ حلال انویسٹمنٹس کو، حلال بینکنگ کو پریفر کریں کیونکہ ان کے پروفٹس بہترین ہیں اور وہ بینکس یا وہ کہہ لیں کہ سسٹمز جو ہیں وہ بہتر ورک کر رہے ہیں. تو اس لیے بھی لوگ جو ہیں گلوبلی بھی جو اس کہہ لیں کہ مسلمان نہیں بھی ہوتے ہیں اور فوراً لوگ آپ کے ملک میں انویسٹ کرتے ہیں، وہ بھی آپ کے ملک میں اب حلال انویسٹمنٹس کو پریفر کر رہے ہوتے ہیں. تو اور یہ دوسری بات یہ کہ یہ آپ کو بیٹر پرفارمنس دے رہے ہوتے ہیں. اور یہ اس کے اندر جو کہہ لیں کہ بیسٹ سیکٹر سمجھے جاتے ہیں ان میں سے کچھ سیکٹرز میں فرٹیلائزر، سیمنٹ، آئل اینڈ پاور آ جاتا ہے. اب جب KMI all گرتا ہے تب کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کی اکانومی ویک کر رہی ہے، آپ کی جو انڈسٹری ہے وہ سلو ڈاؤن ہے، آپ کی جو کموڈیٹیز ہیں وہ امپیکٹ کریں گے. آپ نے یہاں ایک چیز دیکھی ہوگی، یہاں پر یہ نہیں ہے کہ اس میں فورن انویسٹمنٹ بہت زیادہ نہیں جاتی ہے، اس میں جو پریشرز ہیں وہ اکانومی کے حوالے سے پریشرز ہیں، وہ انفلیشن کے حوالے سے پریشرز ہیں. اب اگر ہم یہ دیکھیں کہ ان تمام چیزوں کو ہم کمپیریزن کے حوالے سے دیکھیں تو جو KSE all ہے وہ آپ کی تمام کمپنیز کو لسٹ کر دیتا ہے. KSE 100 آپ کی ٹاپ لارجسٹ کمپنیز ہیں 100. KMI30 میں آپ کی 30 اسلامک کمپنیز، KMI all میں آپ کی all اسلامک کمپنیز. رسک لیول دیکھا جائے تو سب سے زیادہ رسک جو ہوتا ہے وہ KSE all میں ہے کیونکہ وہ پورا کا پورا PSX ہے. اور KSE 100 کی بات کی جائے تو اس میں ایک میڈیم رسک شامل ہوتا ہے کیونکہ اس میں ہر قسم کی کمپنی آپ کے پاس سامنے ہوتی ہے. KMI30 میں یہ ایک لو سے میڈیم رسک کا کنسیڈر کیا جاتا ہے کیونکہ اس نے اوور دا 5 ایئرس KSE 100 سے زیادہ ریٹرن دیے ہیں. اور اگر KMI all کی بات کریں تو یہ بھی میڈیم رسک بیس کمپنیز سمجھی جاتی ہیں. پرپز یہی ہوتا ہے کہ KSE all کے حوالے سے دیکھا جائے تو آپ کو پورا کا پورا ایک ایکس رے مل جاتا ہے مارکیٹ کا. KSE 100 آپ کو ایک مرر امیج دے دیتا ہے کہ کس طریقے کی مارکیٹ چل رہی ہے. بلو چپ کے جو کمپنیز ہیں جو بیسٹ پرفارم کر رہی ہیں ان کے بینچ مارک جو ہے وہ سیٹ ہو جاتا ہے. KMI all جو ہے وہ آپ کو ایک پریمیم حلال انڈیکس دے رہا ہوتا ہے، اور KMI 30 جو ہے بیسکلی اور all جو ہے یہ آپ کو اوبویسلی حلال مارکیٹ کی جو نالج ہے وہ آپ کو پرووائڈ کرتا ہے اسی طریقے سے جیسے KSE 100 آپ کو نان شریعہ اور شریعہ دونوں کی دے رہا ہوتا ہے. اب نمبر آف کمپنیز کی بات کریں تو KSE all کے اندر تقریباً 600 کمپنیز ہیں. KSE 100 کے نام سے ہی پتہ چلتا ہے کہ اس میں 100 کمپنیز ہیں. KMI 30 میں 30 کمپنیز اور KMI all میں 200. اور اگر دیکھا جائے تو بیسٹ فور جو KSE all ہے اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں ایسی کمپنیز میں بھی بہت سارے جو پروفیشنلز ہوتے ہیں وہ انویسٹ کرتے ہیں جو شریعہ کمپلائنٹ نہیں ہوتی، بٹ انہوں نے اپنے اسلامک اسکالر سے کچھ نہ کچھ
گائیڈنس لی ہوئی ہوتی ہے اینڈ دے نو کہ ہم نے کس طریقے سے اس کی پیوریفیکیشنز کرنی ہے, ہم نے کس طریقے سے اس کے کس انڈیکیٹر کو ہم نے دیکھنا ہے, ان کے فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کو ہم نے کتنی کلوزلی مانیٹر کرنا ہے. لیکن بہت سارے لوگ اور ان کا کنٹینیوس کہہ لے کہ کام بھی پھر یہی ہوتا ہے کہ وہ ان کمپنیز کو کنٹینیوسلی مانیٹر کرتے ہیں. لیکن جو نہیں کرنا چاہتے ہیں, جو سیلڈ پیشے لوگ ہیں یا بزنس کرتے ہیں یا اپنی اسٹوڈنٹ ہیں یا ہاؤس وائف ہیں, تو وہ پھر اوبویسلی اسلامک ان کو پریفر کرنا چاہیے. بلکہ میری پرسنل پریفرنس بھی یہی ہے اور میں آپ کو بھی یہی مشورہ دوں گی کہ آپ کو KMI30 یا KMI آل میں موجود کمپنیز جو ہیں ان کو لے کر اپنے پورٹ فولیو کو ڈیولپ کرنا چاہیے اور ڈائیورسیفائی کرنا چاہیے. اگر والیٹیلیٹی کے حوالے سے بات کی جائے تو KSE آل اوبویسلی ایک پورا انڈیکس ہے, تو ہائیسٹ والیٹیلیٹی اس میں ہوتی ہے. KSE 100 کی بات کریں تو یہاں پر آپ کو جو اسپائکس ہیں وہ میڈیم لیول پہ دکھائی دیتے ہیں, اور KMI 30 کے اندر یہ لوور ہوتے ہیں سب سے زیادہ, اور KMI آل میں یہ ایک میڈیم لیول پر آپ کو والیٹیلیٹی دکھائی دیتی ہے. تو امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی, آپ نے چینل کو لائک کیا ہوگا, شیئر کیا ہوگا, سبسکرائب کیا ہوگا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی. آج کے لیے میں دیتی ہوں الوداع. السلام علیکم.